बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, बिलाखिर खेल उसी जानिब जाता जा रहा है जिसके मुतालिक काफ़ी अरसे से खदशात का इजहार किया जा रहा था। इमरान खान की जानिब से आसिफ जरदारी और दहशत गर्दों के रवाबित से मुतालिक इंकिशाफ को चंद ही दिन गुजरे थे कि पिशावर की मस्जिद में खुदकुश हमले का अंदोहनाक वाक़या रोनुमा हो जाता है, जिसके नतीजे में 87 अफराद शहीद और 55 से ज़ायद जख्मी हो चुके हैं। पिशावर के रेड जोन एरिया में वाक़ पुलिस लाइंस में आखिर ये वाक़या कैसे रोनुमा हुआ? तमाम तर सिक्योरिटी चेक्स को बाईपास करते हुए दहशत गर्द को पुलिस लाइंस में दाखिले की इजाज़त कैसे मिल गई? ख्वाजा आसिफ को ये क्यों कहना पड़ा कि धमाके में अंदर के लोग मुलविस हैं? आईजी पुलिस को ये क्यों कहना पड़ा कि हमें इस बात का बिल्कुल ही अंदाज़ा नहीं कि दहशत गर्द आखिर यहाँ तक कैसे पहुँच गया? क्या रेड जोन एरिया में हमला करके ये मैसेज दिया गया कि तमाम तर सिक्योरिटी के बावजूद अहम शख्सियात बशमूल इमरान खान को भी निशाना बनाया जा सकता है? पुलिस लाइंस में दाखिले का एक ही गेट होने के बावजूद दहशतगर्द दाखिल होने में कैसे कामयाब हुआ? अब इस पर हर तरफ से सवाल उठते जा रहे हैं, जबकि आईजी के इस बयान ने भी तहलका मचा दिया है, जिसमें उनका कहना था कि इस बात का भी इम्कान मौजूद है कि मुबैना दहशतगर्द कई दिनों से पुलिस क्वार्टर में आकर ठहरा हुआ था और वहीं से बैठकर दहशतगर्दी की मनसूबाबंदी की। यानी तमाम तर मामलात इस बात की जानिब इशारा कर रहे हैं कि इस दहशत गर्दी के वाक़े के पीछे एक बड़ी मनसूबाबंदी कार फरमा है। और यहीं पर बस नहीं होती, इस अफसोसनाक वाक़े को चंद ही लम्हे गुजरे थे कि मरियम नवाज के व्हाट्सएप ग्रुप से मुंसलिक सहाफ़ियों को पैगामात मिलना शुरू हो गए कि दहशत गर्दी के इस वाक़े की आड़ में इलेक्शन को मुलतवी करवाने की मुहिम तेज़ की जाए, जिसके बाद सहाफ़ती लिबादे में मलबूस इन दरिंदा सिफ्त इंसानों ने शुहदा और जख्मियों के एहसास को दिल से निकालते हुए इलेक्शन को मुलतवी करने के पैगामात नशर करना शुरू कर दिए। और फिर देखते ही देखते पीडीएम की जमातों ने भी इलेक्शन मुलतवी करने की मुहिम में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना शुरू कर दिया। यानी एक जानिब पुलिस लाइंस की मस्जिद में होने वाले खुदकुश हमले के नतीजे में जख्मी और शुहदा को अस्पताल पहुँचाया जा रहा था, तो दूसरी जानिब पीडीएम की इलेक्शन मुलतवी करने की मुहिम जोर पकड़ रही थी। जबकि इस दौरान वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने टीवी पर नमूदार होकर एक और बयान दागा कि केपी के टूल प्लाजों पर दहशत गर्दों का कंट्रोल हो चुका है, जहां वो काफी अरसे से आने जाने वालों से भत्ता वसूल कर रहे हैं। लिहाजा पूरे सूबे में दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन करना जरूरी हो चुका है। और ये भी कहा कि इलेक्शन होते हैं या नहीं, इस पर हम कुछ नहीं कह सकते। यानी पुलिस लाइंस धमाके से पहले किसी को कानो कान खबर न थी कि सूबे में दहशतगर्द मौजूद हैं और टूल प्लाजे इनके कंट्रोल में हैं। और अगर ये बात पहले से मालूम भी थी तो ख्वाजा आसिफ ने अवाम से ये बात क्यों छुपाई? क्या पुलिस लाइंस में होने वाले धमाके का इंतजार किया जा रहा था? ये वो सवाल है जो अब हर जी शऊर के जहन में उभर रहा है। जबकि अगली जो खतरनाक बात ख्वाजा आसिफ की जुबान से निकली है वो ये है कि आज ये वाकया केपीके में हुआ है, कल पंजाब और सिंध में भी हो सकता है। यानी मौसूफ ने हिफ्ज़ मा तकद्दम के तौर पर पाकिस्तान के शहरियों को पैगाम दे दिया है कि अपनी हिफाजत आपके तहत बंदोबस्त किया जाए, अभी मजीद वाक़यात और हो सकते हैं। मौसूफ की ज़बान से अभी ये अल्फाज ही जारी हुए थे कि उधर केपीके के गवर्नर ने वसीम बदामी के प्रोग्राम में ये बयान दे डाला कि हालात ऐसे पैदा हो चुके हैं कि इस सूरत हाल में इलेक्शन करवाना खतरे से खाली नहीं। यानी इलेक्शन को मुलतवी करने के लिए गवर्नर ने इशारा दे दिया है। ये वही मौसूफ हैं जो हाल ही में ये बयान देकर फंस गए थे कि आने वाले इलेक्शन का फैसला इस्टेब्लिशमेंट और खुफिया एजेंसियां करेंगी। जबकि वसीम बदामी के प्रोग्राम में गवर्नर केपीके ने एक और अंदाज में यही बात दोहराते हुए कहा कि इलेक्शन से पहले ज़रूरी है कि तमाम जमातें खुफिया एजेंसियों से मुशावरत करें ताकि अमन व अमान की सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए फैसला किया जाए। इसी तरह काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में जस्टिस शाइक उस्मानी से जब ये पूछा गया क्या पिशावर धमाके के बाद इलेक्शन मुलतवी हो सकते हैं, तो उनका कहना था कि पिशावर धमाके के बाद हंगामी सूरत हाल पैदा हो चुकी है, लिहाजा हुकूमत इलेक्शन को मुलतवी कर सकती है। जिस पर एंकर काशिफ अब्बासी ने कहा कि इसका मतलब है कि इलेक्शन मुलतवी करवाने के लिए 2 धमाके काफ़ी होते हैं। ये वो सवाल था जिस पर जस्टिस शाइक उस्मानी को धचका लगा। इन तमाम तर सूरत हाल को अगर मिलाकर देखा जाए तो ये कहना बैद अज क्यास नहीं कि पुलिस लाइंस पर खुद कुछ धमाकों में अंदरूनी अनासिर का हाथ कार फरमा हो सकता है। और इसकी आड़ में जिस तरह इलेक्शन मुलतवी करने की मुहिम जोर पकड़ती जा रही है, इसने इन खदशात में तकवीत पैदा कर दी है। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता 6 महीने से मुराद सईद चीखता और चिल्लाता रहा, इमरान खान रियासती इदारों को खबरदार करते रहे कि दहशत गर्दी सूबे में परवान चढ़ रही है और एक खास मकसद के तहत दहशत गर्दों को सवात और दीगर इलाकों में खुली छूट देकर मकामी लोगों को खतरे में डाला जा रहा है। इन दहशत गर्दों को अगर काबू ना किया गया तो कोई बड़ा वाक़या रोनुमा हो सकता है।
اس دوران سوات اور کالام سمیت کئی علاقوں میں دہشت گردی کے خلاف شدید احتجاجی مظاہرے بھی ہوئے اور اس کی پاداش میں مراد سعید کو خاموش کروانے کے لیے جان لیوا دھمکیاں بھی دی گئیں، جس کے کچھ عرصے بعد بنو میں سی ٹی ڈی کے ہیڈ کوارٹر پر دہشت گردوں کا بڑا حملہ ہو جاتا ہے اور کئی گھنٹوں بلکہ کئی دنوں تک جاری اس لڑائی میں سیکورٹی فورسز کی قیمتی جانوں کا ضیاع بھی ہوتا ہے۔ اس صورتحال کے بعد وفاقی حکومت کی جانب سے یہ بیانیہ بھی تراشا جاتا ہے کہ صوبے میں خراب امن و امان کی صورتحال کی وجہ سے گورنر راج لگایا جا سکتا ہے اور یوں کے پی میں عمران کی حکومت کا تختہ الٹنے کا منصوبہ تیار ہوا، لیکن اتنے میں عمران خان اپنے ہی ہاتھوں سے اسمبلیاں توڑ کر کشتیاں جلانے کا فیصلہ کر دیتے ہیں۔ اسمبلیاں تحلیل ہونے کے بعد پھر نئی سازش تیار ہوتی ہے کہ کسی طرح الیکشن کو ملتوی کیا جائے اور گورنر کے پی کے ذریعے یہ بیان دلوایا جاتا ہے کہ ایجنسیوں کی مرضی کے بغیر الیکشن نہیں ہو سکتے۔ اس صورتحال پر اسد عمر صدر پاکستان عارف علوی کو خط لکھ کر انہیں کہتے ہیں کہ ایجنسیوں کی سویلین معاملات میں مداخلت کو روکا جائے، اور اس حوالے سے عمران خان نے سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانے کا بھی فیصلہ کیا۔ آئین کے مطابق اسمبلیاں تحلیل ہونے کے فوراً بعد انتخابات کا اعلان کروانا ضروری ہوتا ہے۔ انتخابات کو کسی صورت نہیں روکا جا سکتا، چنانچہ پہلے ہی یہ امکان پیدا ہو چکا تھا کہ عمران خان عدالتی جنگ جیت جائیں گے اور یوں عدالتیں آئین و قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے انتخابات کے انعقاد کا فیصلہ سنائیں گی۔ یہ وہ صورتحال تھی جس پر نون لیگ کی قیادت نے فیصلہ کیا کہ مریم نواز کو لندن سے بھیجا جائے، لیکن لندن سے واپسی پر مریم نواز کو اس وقت دھچکا لگا جب اسے یہ معلوم ہوا کہ اس کو ریسیو کرنے کے لیے چند سرکاری ملازمین اور کارکنان کے سوا کوئی موجود نہیں ہے، اور یہ نون لیگ کی قیادت کے لیے نوشتہ دیوار تھا کہ اگلا الیکشن بھی ان کے ہاتھ سے نکلنے جا رہا ہے۔ اور پھر غیر اعلانیہ طور پر یہ طے پا جاتا ہے کہ پنجاب اور کے پی کے الیکشن کو کسی طرح ملتوی کیا جائے۔ اس صورتحال میں دو واقعات کو ملا کر دیکھنا ہوگا۔ ایک جانب پشاور میں ہونے والا دھماکہ ہے جس کی کڑیاں آنے والے دنوں میں مختلف سندھ میں جاتی دکھائی دیں گی، اور دوسرا اکنامک ہٹ مین اسحاق ڈار کی معاشی غارت گری ہے جس نے حال ہی میں پیٹرول، بجلی اور گیس کی قیمتیں بڑھا کر آئی ایم ایف کی شرائط پوری کی تاکہ آئی ایم ایف سے مزید قرضے حاصل کر کے ایک سال حکومت کو مزید کھینچا جائے، کیونکہ یہ خبر تو بہرحال سب کو معلوم تھی کہ آئی ایم ایف سے اب تک معاہدہ نہ کرنے کی دیگر وجوہات میں سے ایک بنیادی وجہ یہ بھی تھی کہ شہباز حکومت اسٹیبلشمنٹ سے گارنٹی لینا چاہتی تھی کہ اس سال الیکشن کو التوا میں ڈالا جائے اور عمران خان کا کسی طرح بندوبست کیا جائے، کیونکہ آئی ایم ایف معاہدے کے اثرات بد کی وجہ سے یہ الیکشن کسی صورت پی ڈی ایم نہیں جیت سکتی، لہٰذا آئی ایم ایف کی شرائط پوری کر کے گویا یہ میسج دیا گیا کہ اب الیکشن کو کسی طرح ملتوی کیا جائے۔ یہ وہ صورتحال تھی جس پر عمران خان نے بیان دیا کہ آصف زرداری اور دہشت گردوں کے درمیان رابطے ہو رہے ہیں اور زرداری کے تھرو انہیں فنڈنگ بھی دی جا رہی ہے تاکہ انہیں نشانہ بنایا جائے، جبکہ مریم نواز جس پر ارشد شریف قتل کا الزام لگا تھا اس کے لندن سے واپس آتے ہی پشاور میں دہشت گردی کا واقعہ رونما ہو جاتا ہے، اور جو پکچر اس وقت بن رہی ہے اس سے بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ محسن نقوی کو نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کے پیچھے کیا مقاصد کار فرما ہیں، جس کے آتے ہی فواد چودھری کو نہ صرف گرفتار کیا گیا بلکہ شیخ رشید کی لال حویلی کو بھی سیل کر کے ایک غیر اعلانیہ آپریشن کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ شیخ رشید جن کے اسٹیبلشمنٹ سے ہمیشہ قریبی روابط رہے ہیں، وہ اپنے سینوں میں دفن رازوں سے بھی پردہ اٹھا سکتے ہیں، جنہوں نے حال ہی میں لال حویلی گرانے کی پاداش میں پنڈی کے راستوں کو بلاک کرنے کا بھی اندیا دیا ہے، جبکہ اس دوران عمران خان پر قاتلانہ حملے کی فورینزک رپورٹ بھی منظر عام پر آ چکی ہے، جس میں بتایا گیا کہ عمران خان پر قاتلانہ حملے کے وقت 31 گولیاں فائر کی گئی تھیں، جس کا سیدھا مطلب ہے کہ ایک سے زائد حملہ آور جائے وقوع پر موجود تھے، یعنی معاملات مزید پیچیدہ ہوتے جا رہے ہیں۔ اس صورتحال میں یو اے ای کے صدر جو گزشتہ دن اسلام آباد کے دورے پر آ رہے تھے، ان کو بھی اپنا دورہ کینسل کرنا پڑا، جس کی وجہ موسمی حالات بتائے جا رہے ہیں، لیکن دورہ کینسل ہوتے ہی پشاور میں اندوہناک واقعہ پیش آنا یہ بھی کئی سوالات کو جنم دے رہا ہے۔ کیا تخریب کاری کے حوالے سے پہلے سے کوئی انٹیلیجنس معلومات تھی جس کی وجہ سے یو اے ای کے صدر کو واپس جانا پڑا؟ اس سوال کا جواب ابھی باقی ہے، لیکن حالیہ صورتحال بتا رہی ہے کہ الیکشن سے پہلے تیسری قوت کی غیر اعلانیہ مداخلت اور اندرونی سہولت کاروں نے اب خفیہ منصوبے پر کام شروع کر دیا ہے، جس کے دور رس اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ عمران خان سمیت اہم شخصیات کی سیکورٹی مزید سخت کی جائے۔ بلاول زرداری نے حال ہی میں بیان دیا ہے کہ عمران خان کے الزام نے آصف زرداری کی جان کو خطرے میں ڈال دیا ہے، اور حد عزت کے دعوے کے لیے زرداری نے نوٹس بھی بھجوایا ہے۔ اقتدار کی اس لڑائی میں لڑتے لڑتے ہو گئی گم ایک کی دم اور ایک کی چونچ کے مصداق کیا غیر سیاسی قوتوں کو آنے کا راستہ فراہم کیا جا رہا ہے؟
یہ بھی آنے والے دنوں میں جلد ہی کلیئر ہو جائے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ویڈیو پسند آنے پر زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اور مزید اپڈیٹس کے لیے اصلیت ٹی وی کو سبسکرائب کیجیے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔